لا إله إلا الله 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 چادر پھیلاؤ بھائی اکٹھی مت کرو ایک ایک چادر جانے دیجیے آہستہ آہستہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ دیکھیے کیا منظر ہے ہمارے حضرت کے یہاں چادر پوشی ہو رہی ہے دریا شریف پہ یہ پہلی چادر بغداد شریف کی بڑے پیر صاحب کے یہاں سے لائی گئی ہے دیکھیے کیا منظر ہے آپ لوگ اپنی آنکھوں سے یہ نظارہ دیکھیں اور سرکار کی بارگاہ میں اپنے دعا کے ہاتھ پھیلا کے کھڑے رہے آج بڑا مبارک دن ہے آج آپ کی دعائیں قبول ہوں گی ادب اور احترام کا بہت خیال رکھیں کلمہ پڑھتے رہیے سب لوگ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ چادر اکٹھی مت کریے ایک پہلے اندر چلی جائے دوسری سے بات پھیلا کے چلی جائے لا الہ الا اللہ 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 چادر پھیلا کے چلیے آہستہ آہستہ ایک چادر چادر دیجیے بڑا حسین منظر ہے چادر کوشی کا سبحان اللہ سبحان اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ سب لوگ بلند آواز میں میرے ساتھ پڑھتے رہیے کلمہ لا الہ لا الہ الا اللہ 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 کلمہ پڑھتے رہیے بھائی لا الہ الا اللہ لا الہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ بلند آباد میں لا الہ الا اللہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ کیا پیارا کیا خوبصورت منظر ہے سرکار کی بارگاہ میں چادر پوشی ہو رہی ہے آپ حضرات اپنی نظروں سے دیکھ رہے ہیں اپنے دل کو تھام کے رکھیے دعاؤں میں ہاتھ پھیلا کے لیے اپنی دلی تمناؤں کو جو آپ دل میں لے کے آئے سرکار کی حاضری میں اپنے دل سے کہتے رہیں لا الہ لا الہ لا الہ لا الہ لا الہ الا اللہ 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 محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب آپ لوگ بیٹھ جائیے محفل خانہ تیار کرنے ہوئے والنٹیئروں سے میری گزارش ہے کہ چاندنی بچھا کے گدی لگا لیں سب کو ہٹا دیں آپ لوگ بیٹھ جائیے محفل خانے سے تھوڑی دیر کے لیے اور بڑے خاموش ادب کے ساتھ کھڑے رہیں گے اندر فاتح خوانی ہوگی سن رہا ہوں آپ کی بالکل ادب کے ساتھ کھڑے رہیں گے اندر فاتح ہوگی
चप्पल नहीं है ये पूनी है बढ़िया तो बाकी लोग हट जाइए भाई, दो मिनट के लिए हट जाओ, जो पीछे वाले हटो सब लोग यहाँ से, ये वॉलंटियर को काम करने दो अपने तरीके से और मिलाइए दीवार से। Thank you.